आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आज आज का दिन है जी। वो एक शायर है ना, कहते हैं कि मांग ले चश्मे तर मांग ले, मांगने का मज़ा आज की रात है। ये आज का दिन और आज की रात, यानी ये जिस वक्त आपको वीडियो मिल रही है, जुमे का दिन है और रात आएगी, और कल का दिन, यानी अब अगर आप कल देख रहे हैं, यानी हफ्ते वाले दिन अगर आप वीडियो देख रहे हैं, तो समझ लें कि इससे एक दिन पहले ये वीडियो शेयर की गई है। आज की रात अल्लाह के फजल से एक अमल आपको मैं बताने लगा हूँ, रब्बे कायनात तुम्हें इतना नवाजेगी। शायर कहता है, मांग ले मांग लो चश्मे तर मांग लो, दर्द दिल और हुस्ने नजर मांग लो, कमली वाले की नगरी में घर मांग लो, मांगने का मजा आज की रात है। चांद रात। अच्छा, एक मैं बात आपको बताऊं, कई लोग कहते हैं चांद रात है। चांद रात ये गुजर चुकी है। जुल्हज में 10 दिन बाद ईद होती है, 10 जुल्हज को, यानी जिस दिन चांद नजर आता है। लेकिन ये रात तो उसी नजरिए के तहत है ना, कि छोटी ईद है मिसाल, जिस दिन चांद नजर आता है अगले दिन ईद होती है। तो अगर उस नजरिए से देखें तो आज की जो रात है और ये जो दिन जुमा है, मैं एक अमल आपको बताता हूँ, ये इंशाल्लाह आप देखोगे पूरा साल मांग लो क्या तुम्हें चाहिए। रब की जो देखें, रब की तरफ से एक मनादी करने वाला, एक ऐलान करने वाला ऐलान करता है रात को। ये बात नहीं है कि आज रात है या कोई, हर रात को है जी, जब दुनिया अपनी यानी कि गहरी नींद में सो चुकी होती है, हर दुख से आज़ाद हो चुकी होती है, हर परेशानी से वो निकल चुकी होती है, तो उस वक़्त एक मुनादी करने वाला आवाज़ लगाता है, क्या मेरे बंदे मांग, तुझे क्या चाहिए। तू मांगता रहता है ना, या अगर मेरी बहन मुझे देख रही है तो वो अपने लिए ये समझे कि तू मांगती रहती है ना, कि मेरा शौहर वलैत चला जाए, मेरे शौहर का कारोबार चल जाए, या मुझे औलाद मिल जाए, या मुझे अपना घर मिल जाए, ज़ाती गाड़ी मिल जाए, ज़ाती घर मिल जाए, मेरे हालात ठीक हो जाएं, मेरा खामद मतलब मुझे मतलब एक असियत नहीं देता, वक़्त नहीं देता है जी, मेरा यानी कि मेरे हक़ में हो जाए। तो मनादी करने वाला मनादी करता है कि मांग, ये वो वक़्त है। वो वक़्त अगर कोई बंदा उठे, 2 रकत पढ़े और फिर रब से मांगे, और जो अमल मैं आज बताने लगा हूँ ये अमल करके मांगे, तो मैं अल्लाह की रहमत को मदद, ये दिन भी हज के देख लें, ये दिन भी, ये जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और जब ये वीडियो आपको मिल रही है, हज और ईद के दिन है। ये जो महीना है ना जुल्हज का, ये हुर्मत वाले महीनों में है, और ये दिन उससे भी अफजल है जी। और अल्लाह ताला के फजल से जो अमल बताऊंगा, ये अमल शफा भी है, दुआ भी है, रज़ा भी है, रिज़्क़ भी है, और परेशानियों से निजात भी है। और इंशाअल्लाह ताला कई लोग मैंने ऐसे देखे हैं, ये देखें सैकड़ों में उनके फ़ैसले हुए, और एक बंदा तो शदीद मुकदमे में फंसा हुआ था, और मुकदमे चल पड़े तो फिर सालों साल नहीं ख़त्म होते। अल्लाह ताला किसी का, वो पंजाबी कहते हैं साड़ा वाह ना पवे, अल्लाह करे जी, हमारा यानी सामने ही ना हो मुकदमों से, लेकिन जो गुजरे हैं उन्हें पता है। तो अमल, ये अमल करने वाले कई ऐसे लोग हैं जो उसी दिन फैसले भी हो गए हैं जी। मेरे एक दोस्त थे, वो फरमाया करते थे कि अदालत में जो सुबह होना होता है ना, रात को भी वही कुछ होता है, लोगों को नज़र नहीं आता। रात में वकलात बैठते हैं, एक जज होता है, एक मुल्ज़म होता है, एक वकील होता है जी। इसी तरह अदालत लगती है, जो फैसला हो जाता है सुबह उसी तरह फ़ोटो कापी के तहत है जी, ज़ेरॉक्स कॉपी के तहत होता है। तो बहरहाल पता नहीं ये मेरी बात आपको समझ आई कि नहीं। बहरहाल मकसद ये है कि एक अमल मैं आपको बताता हूँ, जुमे का दिन है, और ये जुमा जो है ईद से पहले का आखिरी जुमा है। इसके बाद
جمعہ جب آئے گا تو عید گزر چکی ہوگی۔ تو یہ عمل آج رات آپ کریے گا، انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ اللہ نے آپ کی سن لی۔ تو زیادہ بات نہ کرتے ہوئے میں آپ کو عمل بتاتا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو ملے، اور ایک کمنٹ بھی کیجئے گا، اور ہاں ایک نہ ایک بندے کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں۔ صدقہ جاریہ سورہ فاتحہ، سورہ شفاء، ام الکتاب، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ یہ سورہ فاتحہ کا وظیفہ ہے، اور کسی ایک نہ ایک بندے کے ساتھ، زیادہ سے کریں تو بہتر ہے، ورنہ ایک آدھ بندے کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، خاص کر فیس بک اور گروپوں میں لازمی شیئر کیجیے گا۔ تو عمل سنیں، آج عید کے دن، یعنی آج سے مراد میں نے اس لیے کہہ دیا نا، ہو سکتا ہے کوئی کل بھی بندہ دیکھے، تو عید کے دن بھی، عید کی رات بھی، اور آج جمعے کے دن بھی آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے۔ یعنی یہ عمل، ہاں ایک بات جو بتانی میں بھول گیا، کہ یہ عمل ایسا عمل ہے کہ میں نے فقیر کو، ایک مانگنے والے کو بادشاہ ہوتے دیکھا ہے، اور یعنی دوسرے کو بانٹتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حالات بہتر ہو جائیں، دکھ، یہ دیکھیں سال بعد یہ موقع آتا ہے۔ اب عید، جس دن عید ہونی ہے اس سے جو پچھلی رات ہے وہ تو ایک ہی بار آئے گی نا، اس وقت آئے گی جب اگلے دن عید ہے۔ تو آپ نے اس رات میں، یعنی آپ دن کو بھی یہ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ضروری نہیں رات کو ہی کریں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو یہ سورۃ فاتحہ ہے نا، الحمدللہ، اچھا میں پڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات کروں گا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ دیکھیں عید ایسا دن ہے کہ اس دن آپ کو دیکھا جاتا ہے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، کیا چیز عبادت کر رہے ہیں، کس طرح ذکر خداوندی کر رہے ہیں۔ جی ایک بزرگ تھے، فرمایا کرتے تھے، اب بھی اللہ خیر کرے آیات ہیں اور اللہ انہیں زندگی دے، کہتے ہیں تیرے ذکر کی ہیں یہ برکتیں، میرے بگڑے کام بن گئے۔ لیکن عید کے دن لوگ قربانی کر رہے ہوں گے، نئے کپڑے پہن رہے ہوں گے، خوشیاں منا رہے ہوں گے، ٹھٹھے لگا رہے ہوں گے، محفلیں جما رہے ہوں گے، اور آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو کیا آپ کو رب بے یار و مددگار چھوڑے گا؟ انشاءاللہ کبھی نہیں۔ تو الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ 313 بار پڑھیں یہ صورت، اور اس کے بعد، اس کو پڑھنے کے بعد کوئی چھوٹا موٹا کوئی ٹافی مچھی، کوئی توفیق ہے، 10 روپے، 20 روپے، 50 روپے، 100 روپے، جتنی بھی ہو سکے چیز، ٹافیاں یا کوئی چیز بچوں میں بانٹیں، اور 313 بار جب آپ پڑھ چکو نا تو دعا کریں، اور اس کا ثواب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں پہنچائیں۔ اور اس کے بعد حضرت آدم سے لے کے آج تک جتنے یعنی اہل ایمان اس دنیا سے گئے ہیں ان کو بچائیں، اور بالخصوص جو آپ کے اپنے عزیز و اقارب، چھوٹے بڑے، بزرگ، بچے، جوان دنیا سے جا چکے ہیں، ان کو بچائیں۔ اتنی آپ کو دعائیں ملیں گی، اتنی دعائیں ملیں گی۔ ہو سکتا ہے، میں مثال دینے لگا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ آپ کو اتنا نواز دے، اتنا نواز دے، اس بار آپ کے پاس کچھ نہیں، اگلی بار کوٹھی بھی ہو، جی کار بھی ہو، کاروبار بھی ہو، اور اگر اس بار آپ یعنی گوشت لینے کے متمنی ہے کہ کوئی دے ہمیں، تو اگلی بار ہو سکتا ہے آپ اپنا کریں، اور ہو نہیں سکتا انشاءاللہ آپ کریں گے۔ یہ عمل کیجئے، اور 313 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے کوئی ہلکا پھلکا صدقہ کر دیں جو آپ کی توفیق ہے، اور اس کے بعد دعا کریں، اور بلکہ دعا کر کے صدقہ کر دیں، یا اللہ اس کا ثواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچاتا ہوں یا پہنچاتی ہوں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ آپ کے دن پھر جائیں گے، دن پھر جائیں گے، یقین نہیں تو کر کے دیکھیے۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔